सूरह अल बकरा आयत नंबर 12। अला, खबरदार, इन्नहुम, बेशक वो, ये हुम आप देख रहे हैं जुड़ के आई है इन्ना के साथ, ठीक है। दो वर्ड्स हैं, एक इन्ना है जो कि बेशक के लिए आया है, और एक हुम है, ठीक है, जो इसके साथ जुड़ के आया है वो सब के लिए। इन्ना हुम, बेशक वो या हकीकत में वो, हुम, वो ही, ये दूसरा हुम जो आया है ना, वही लोग, ये जोर देने के लिए आया है, यानी कि इन लोगों के ऊपर जोर देना मकसूद हुआ, तो ये दो मर्तबा एक ही हर्फ को दोहराया गया। अल मुफसिदूना, फिसाद करने वाले हैं। अल क्यों आया है? अल मारफा है, ठीक है। अल मुफसिदूना, फिसाद करने वाले हैं। वला, वा, और लाकिन, लेकिन, ला, नहीं, यशऊरूना, वो शऊर रखते हैं। शऊर को हम पहले भी देख चुके हैं। खबरदार, बेशक वही फसाद करने वाले हैं, बेशक वो ही फिसाद करने वाले हैं। यहाँ पे पहले ग्रामेटिकली देख लेते हैं। अला, अला जो है ये हरफे तंबी है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में जब मोमिनों को, मुसलमानों को, अहले ईमान को किसी चीज से, किसी खतरे से जब मुतनब्बे किया है ना, तो फिर कुछ हरूफ इस तरह के इस्तेमाल किए हैं कि वो उससे बात की शिद्दत का या नौयत का अंदाजा लगाया जाए। तो ये अला जो है ना, ये खबरदार होने के लिए भी आता है। खबरदार हो जाओ, सुन लो, एक्टिव हो जाओ। इन्ना हम, इन्ना जो है वो हर्फ है, और हम इसके साथ जुड़ कर आया है। इन्ना का मतलब बेशक, और हम जमीर है। वो जमीर किन किन का बता रही है हमें? मुनाफिकीन का बता रही है। हम वो ही, ये दोबारा ताकीदन कहा जा रहा है कि वो ही, यानी कि अब बात में वजन पैदा हो रहा है कि ये मुनाफिकीन की कितनी बड़ी खराबी के बारे में जिक्र किया जा रहा है, और ये जमीर भी है हम, ठीक है। अल मुफसिदूना, वो फिसाद करने वाले हैं। अल बता रहा है ये मारफा है, इसम भी है। मुफसिदूना, वाव नून, ऊना की आवाज जमा की है। मुफसिदूना, फिसाद करने वालों के लिए जमा का सीगा इस्तेमाल हुआ है। फा सीन दाल, इसका रूट वर्ड। और फिसाद हमने देख चुके कि जब नज्मो ज़ब्त में बिगाड़ पैदा करता है, कोई माशरे में बिगाड़ पैदा करता है। फसाद के सही मायने भी यही है कि आप एक अच्छी भली चीज को तहबाला कर दें, अलट पलट कर दें, बिगाड़ दें उसको। वाह, और लेकिन के लिए इस्तेमाल हुआ है, जोड़ भी रहा है। वाह और लाकिन, ये प्योर अरबी का हर्फ है। लाकिन, लेकिन के लिए इस्तेमाल हुआ है, और अतफ है लेकिन के लिए इस्तेमाल हुआ। लाकिन ये भी हर्फ है, ठीक है। ला, नहीं, यशऊरूना, वो सब शऊर रखते, सॉरी, लाकिन इसम है। ला, नहीं, यशऊरूना, वो सब शऊर रखते, या ला जो है नहीं के मायनों में आया है, ठीक है, मना करने के लिए। ला, नहीं, यशऊरूना, वो शऊर रखते। या शुरू में आ रहा है वो सब के लिए, वाव नून जमा के लिए है। यशऊरूना, ऊना की आवाज भी आ रही है, जमा का सीगा है। और शीन आइन रा इसका रूट वर्ड। शऊर हमने देखा था कि किसी चीज को किसी चीज में बाल लगाना, यानी कि बहुत ही बारीक बीनी से उसका जायजा लेना, या बहुत बारीक बीन हो जाना। जैसे इल्म को हासिल करते हैं ना, बड़ी बारीक बीनी के साथ, कोई नुक्ता, कोई चीज, कोई पॉइंट छूट ना जाए, तो शाऊर उसी चीज को कहा जाता है। सुन लो, हकीकत दर हकीकत वही लोग फसाद करने वाले हैं, लेकिन वो समझते नहीं है। ला यशूरूना, ला नहीं के लिए इस्तेमाल हुआ है, मायने में नहीं आ रहा है, ये लाए नहीं नहीं है, ये लाए नफी है, लेकिन मायने नहीं के दे रहा है, ठीक है। यशूरूना, वो सब शऊर रखते हैं। शऊर ना होना यानी आपको एहसास ही ना होना, आप में क्या तबाही मचा दी, आपने कितना बड़ा नुकसान कर दिया, आपने माशरे के लिए कितना बड़ा एक गलत काम कर दिया। ये फसादी हैं, मुनाफिक हैं। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में कई जगह पर इनकी निशानदही की है। सूरह अल मुनाफिकीन की निशानी सूरह अल बकरा में, ये आयत नंबर 11 में हमने देख ली कि वो फिसाद फैलाते हैं और अपने आप को असलाह वाला कहते हैं। तो ये जमीन में जो भी फिसाद होता है ना, असल में
وہ لوگوں کے اعمال کا ہی نتیجہ ہوتا ہے، وجہ یہی ہوتے ہیں، اور یہ بات ہمیں قرآن بتاتا ہے۔ ہم سورہ دیکھتے ہیں کہ سورہ الروم کی آیت نمبر 41 میں اس چیز کا ذکر ہے کہ زمین میں فساد لوگوں کے اعمال کا نتیجہ ہے۔ اور پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سورہ الکہف کی آیت نمبر 94 میں بھی جو یاجوج ماجوج ہوں گے وہ زمین میں فساد ہی مچائیں گے، زمین میں فساد مچانے کے لیے ہی آئیں گے۔ اسی طرح زمین میں فساد مچانے والے لوگوں میں فرعون، جس کو سورہ یونس آیت نمبر 91 میں اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں۔ پھر یہاں اس لیے ایک اور چیز جو یہودی ہیں، سورہ المائدہ میں ان کی طرف نشاندہی کی گئی ہے کہ وہ بھی فساد پھیلانے والے ہیں، سورہ المائدہ آیت نمبر 64 میں۔ اسی طرح سورہ القصص میں بتایا گیا ہے کہ بچوں کو قتل کرنے والا یعنی فرعون، اس نے بھی جب اپنے ملک میں بچوں کو قتل کرنا شروع کیا کہ انہی میں سے کوئی نبی نہ مبعوث ہو جائے جو میری حکومت کا خاتمہ کر دے، تو اس نے ان بچوں کو قتل کرنا شروع کر دیا۔ تو یہ بھی تو ظلم بھی تھا، اور کیا تھا؟ فساد تھا۔ تو فساد کرنے والی مختلف قسم کی شکلیں جو ہیں نا، وہ اصل میں ہمیں قرآن بتاتا ہے کہ زمین میں فساد لوگوں کے اعمال کا ہی نتیجہ ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے اگر ہم اس چیز کو، اس پوائنٹ کو دیکھیں، تو ہمیں سب سے زیادہ ضرورت اپنے اعمال کو ٹھیک کرنے کی ہے، اپنے اوپر ورک کرنے کی ہے۔ سب سے پہلے انفرادی، پھر اس کے بعد اجتماعی۔ یہ فساد کے جو ڈائریکٹ جو بن رہی ہے نا وجہ، یہ انسان خود ہے۔ معاشرے میں اگر کوئی انسان اس قابل ہو رہا ہے کہ وہ زمین کا نظام درم برم ہو رہا ہے، تو کہیں نہ کہیں اختیار دینے والے اس کو ہم لوگ ہی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اختیار دو طرح دیا جاتا ہے نا، ایک تو ظلم کرنے والے کو چھوٹ دے دی جاتی ہے، ظالم کا ہاتھ نہیں روکا جاتا، اور ایک اس کی مدد کی جاتی ہے۔ تو دونوں ہی طریقے سے کرنے والے تو لوگ ہی ہوتے ہیں، لوگ ہی اس کو چھوٹ دلوا رہے ہوتے ہیں، یا اس کی مدد کر رہے ہوتے ہیں، یا اس کا ہاتھ نہیں روک رہے ہوتے، شکل کوئی بھی ہو۔ قرآن کہہ رہا ہے کہ زمین میں فساد لوگوں کے اعمال کا نتیجہ ہے۔ آیت نمبر 13 کو ہم دیکھتے ہیں، اور اذا جب، قیلا کہا جاتا ہے، لہم انہیں، لا ایک ہے اور ہم دو، دوسرا ورڈ دو جڑ کر آئے ہیں، لا پلس ہم، آمینو ایمان لے آؤ، کما جیسے، کا ایک حرف ہے، ما ایک حرف ہے، دو جڑ کے آئے ہیں، کا کے اوپر زبر پلس ما، کما جیسا کہ، آمنا ایمان لائے، الناسو لوگ، یہاں پہ ایک بات کمپلیٹ ہو رہی ہے۔ اور جب کہا جاتا ہے انہیں کہ ایمان لے آؤ جیسا لوگ لائے، قالو وہ کہتے ہیں، کیا، نؤمنو ہم ایمان لائے، کا جیسے، ما جو، آمنا ایمان لائے جیسے کہ ایمان لائے، السفہاء بے وقوف۔ یہاں پہ ایک اور بات کمپلیٹ ہو رہی ہے، وہ کہتے ہیں کیا ہم ایمان لائیں جیسا کہ ایمان لائے بے وقوف لوگ۔ اللہ حرف تنبیہ دوبارہ آیا، خبردار، انہم بے شک وہ، ہم وہی، السفہاء بے وقوف ہیں، اور لیکن، لا نہیں، یعلمون وہ علم رکھتے۔ یہاں پہ تیسری بات شروع ہو رہی ہے، خبردار بے شک وہ، وہی بے وقوف ہیں، اور لیکن وہ علم نہیں رکھتے۔ پہلے اس کو گرامیٹیکلی انالائز کر لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس کی تفسیر میں دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی نشانی بتائی ان لوگوں کی کہ جو زمین میں فساد بھی کر رہے ہیں۔ ساجدہ پیج نیچے کیجئے۔ بس، و اوپر کیجئے ساجدہ، آیت نمبر 13۔ بس، اور اذا جب، اذا ہم نے دیکھا تھا نا، یہ واؤ تو عطفی آ گیا کیونکہ بات ابھی چل رہی ہے، پچھلی بات سے اس کو جوڑا گیا ہے، عطف، اذا جب،
इसमें जमाना है, वही गुजरा हुआ जमाना है, याद दिलाया जा रहा है कि देखो जब ये बात हुई थी तो क्या हुआ था, देखो जब ये बात हुई थी तो ऐसी बात भी हुई थी साथ। तो इज़ा जब भी आता है ना, कुछ याद दिलाया जा रहा होता है। क़ीला कहा जाता है, जिसको हमने पहले भी देखा था, क़ाफ वाव लाम इसका रूट वर्ड है, और ये क़ाला ही है। क़ाला जो है वो कहता है, ठीक है, उसने कहा, बात करने वाला मौजूद है, और क़ीला में बात करने वाला मौजूद नहीं होता, लेकिन ये सेम वही फेल वही चीज है, कॉफ वाव लाम ही इसका रूट वर्ड भी है। कहा जाता है, और जब कहा जाता है इसको मजहूल कहते हैं। लाहुम, ला के लिए, हुम उनके लिए या उनको, दोनों तरह आएगा। तो ला हर्फ है और हुम उसके साथ जमीर जुड़ के आई है। किन को कहा जाता है? ये जमीर फिर मुनाफिकीन की तरफ इशारा कर रही है, जो लोग फसाद डालते हैं। और जब कहा जाता है उनसे आमीनू, ईमान ले आओ, वाओ अलिफ सब के लिए आ रहा है, जमा के लिए आ रहा है, ईमान ले आओ। जब उनसे कहा जाता है ईमान ले आओ, कमा जैसे कि, काफ एक हर्फ है जिसको हमने हरफे तशबीह देखा था, मिलाया जाता है ना जब किसी चीज को, एक चीज को दूसरी चीज से तशबीह दी जा रही हो, तो वहां पर ये काफ, इसको हरफे तशबीह कहा जाता है। माँ जिस तरह, जिस तरह यानी कि जैसे, आमना ईमान लाए, आमना ईमान लाए, कौन ईमान लाए? अन्नासु लोग, अल बता रहा है मारफा है, और नून मुशद्दद भी है, यहाँ पे नून दो मर्तबा है, मुशद्दद हर दो मर्तबा होता है, जैसे कि लोग ईमान लाए। देख लिए यहाँ पे ये इसम की निशानी अल, जिस तरह उन्हें कहा जाता है कि जब कहा जाता है उन्हें ईमान ले आओ, कालू वो कहते हैं, यानी वो सब कहते हैं। वाव अलिफ जो है ये जमा की निशानी है। नास का जो हमने देखा था रूट वर्ड, सॉरी रह गया था, आमना हमजा मीम नून, अन्नासु नून वाव सीन नोस, जिसको हमने देखा था कि जो जिस्मानी वजूद रखते हैं, ठोस वजूद रखते हैं ना, जो नजर भी आते हैं। कालू वो सब कहते हैं, काफ वाव लाम, कौल बात। कौल असल में कई कसीरुल मानी लफ्ज है, बात कहना, किसी बात के ऊपर जोर देना, यानी कि समझाना, तो सबके लिए बात कौल ही आएगी। आ क्या, ये सवाल के लिए इस्तेमाल हो रहा है, आ ये अलग लफ्ज है, नु मीनू अलग लफ्ज है। आ को हम कहेंगे इस्तफाम के लिए आया, यानी सवाल पूछने के लिए आया है, ये हरफे इस्तफाम है। नु मीनू, नून शुरू में आया है तो हम सब के लिए, ठीक है, क्या हम ईमान लाएं। कमा अगेन काफ हरफे तशबीह है, माँ जिस तरह, जिस तरह तशबीह दी गई है ना, जिस तरह, आमना ईमान लाए, असुफहाउ, आमना का रूट वर्ड हमजा मीम नून, अमन में आ जाना, ईमान वाले, ठीक है। असुफहाउ बेवकूफ, दिमाग से हल्के लोग होते हैं ना, वजूद से भी हल्के, दोनों तरीके से इसका मफहूम है, मिलता है, यानी कि जिस्मानी तौर पे हल्के होना या फिर दिमागी तौर पे हल्के होना। तो यहाँ पे दिमागी तौर पे हल्के लोगों का जिक्र कर रहे हैं, वो अल बता रहा है, मारफा है, ठीक है। असुफहाउ इसका रूट वर्ड है सीन फाहा, सीन फाहा, जिस्म से हल्के होना या दिमाग से हल्के होना। तो जिस तरह लोग ईमान लाए तो कहते हैं क्या हम उस तरह ईमान लाए जिस तरह दिमाग के हल्के लोग या बेवकूफ लोग ईमान ले आए। अला सुन लो, खबरदार, वही है, हरफे तंबी है। अल्लाह ताला जब किसी खास चीज की तरफ निशानदही कराते हैं कि ये आपने सिर्फ बाज रहना है, तो ये हर्फ आता है, हरफे तंबी। इन्नहुम बेशक, होम वो ही, ये जमीर है, कौन वो, ये इशारा कर रही है उन लोगों की तरफ जो मुनाफिकीन है, ठीक है। जमीर जो होती है ना किसी की तरफ इशारा कर रही होती है, या अल्टरनेट तौर पे आई भी होती है किसी के भी जगह पे। मिसाल के तौर पे अगर मैं एक नाम लेती हूँ और फिर दोबारा मैं उसको रिपीट करना चाहती हूँ, जैसे साजदा बहुत अच्छी हैं, वो दिन का काम कर रही हैं, मेरे साथ मिलके दिन का काम कर रही हैं, तो पहली मर्तबा पे जो साजदा है ना वो इसम है, नाम है, ठीक है। और दूसरी मर्तबा में मैंने उनकी जगह वो का इस्तेमाल किया, ये वो जो है ना अब जमीर है जो साजदा के नाम पे आई है या साजदा की तरफ ही इशारा कर रही है। तो ये जमीर जो है ना, ये मुनाफिकीन
کے لیے آئی ہے، منافقین کی طرف ہی اشارہ کر رہی ہے. ٹھیک ہے، بار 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 ہر جگہ پہ منافق منافق کی ریپیٹ نہیں آئی، بلکہ پھر ان کو اشارہ کرتے ہوئے وہ کا لفظ استعمال ہوا ہے. ہم وہ ہی، یعنی کہ جب زیادہ تاکیدن ہو گئی تو یہ بھی ڈبل آ گئی. جب 2 دفعہ یہ آتی ہے نا تو اس کا مطلب ہے تاکید زیادہ ہے، زور زیادہ ہے. السفہاء، بے وقوف ہیں، دماغ کے ہلکے ہیں یا جسم کے ہلکے ہیں. المعرفہ کی علامت، سین فا ہا، اس کا روٹ ورڈ آ گیا، اسم ہے. ال نے بتا دیا نا ہم نے، اسم ہے یہ، تو اس لیے ہمیں پتا چل گیا کہ دماغ کا ہلکا ہونا یا جسم کا ہلکا ہونا اس کے معنی ہیں. واہ حرف عطف ہے، جوڑ رہا ہے. لیکن عربی حرف لیکن کے لیے استعمال ہوتا ہے. حرف استدراک بھی اس کو کہتے ہیں، آگے چل کے انشاءاللہ تعالی ہم اس کو دیکھیں گے. اور لیکن لا نہیں، یعلمون وہ علم رکھتے، وہ جانتے. لا لائے نفی ہے، یہ جملے میں آگے آنے والے جملے کو نفی کا سائن دیتا ہے، اس کا ترجمہ دیتا ہے. یا شروع میں آتا ہے والا، وہ سب، وہ سب. ٹھیک ہے، واؤنون جمع کے لیے، اونا کی ساؤنڈ بھی دیکھیں آپ کو یہاں پہ سنائی دے رہی ہوگی، یعلمون اونا. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ واؤنون ایک ساؤنڈ دے رہی ہے جو کہ جمع کی ہے، جس کو ہم اونا کی ساؤنڈ بھی کہتے ہیں. آئین لام میم، اس کا روٹ ورڈ ہے علم. اور علم کس کو کہتے ہیں؟ علم کہتے ہیں ہر کسی حقیقت کو پہچان لینا، اس سچ کو جان لینا جو بالکل آشکار ہو، اور پھر آپ کو وہ یعنی کہ آپ اس کو جان لیں، تو وہ علم ہے. پہلے ہی سے آشکار تھا، آپ نے یعنی دریافت نہیں کیا، وہ پہلے ہی آشکار تھا، وہ پہلے ہی سچ تھا، آپ نے اب اس کو جان لیا ہے، یہ ہے علم. تو ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے خبردار کیا کن کو؟ ان لوگوں کو. ربط ہے کلام میں، منافقین کا ہی ذکر ہے. منافق کیا ہو رہا ہے یہاں پہ؟ اب نظر آ رہا ہے منافق دوغلا ہے، جھوٹا ہے. وہ صرف فسادی نہیں ہے، بلکہ اپنی منافقت کے کھوٹ کی وجہ سے مخلص مسلمانوں کو بے وقوف کہتا ہے اور سمجھتا بھی ہے. منافق جو ہے وہ ابن الوقت ہوتا ہے، یعنی جس کے ساتھ اس کے مفادات جڑے ہوئے ہوتے ہیں وہ اس کے ساتھ جڑ جاتا ہے. اسی لیے مخلص ہونا، احسار ہونا اور بااصول ہونا، ان ساری چیزوں کو وہ پسند نہیں کرتا. اسی طرح یہ اوصاف جن لوگوں میں پائے جائیں گے وہ ان کو بھی پسند نہیں کرے گا. صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اثار کے پیکر اور قربانی کے خوگر تھے. انہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت اور اسلام کی سربلندی کی خاطر اپنی ذاتی ہر چیز کو قربان کرنے میں بے مثال اور لازوال مثالیں قائم کی ہیں. منافقین جو تھے وہ ایسے مخلص انسانوں کو پسند نہیں کرتے تھے، دین کے دشمن تھے نا، تو ظاہر ہے وہ ایسے لوگوں کو کیسے پسند کر سکتے تھے. رب کریم نے جب ان منافقوں کو حکم دیا کہ تم بھی نبی کے اصحاب کی طرح مخلصانہ ایمان اور فداکاری کا رویہ اختیار کرو، تو منافقین نے تسلیم اور رضا کا ایک رویہ اپنانے کے بجائے کیا کیا؟ انہوں نے کہا کہ ہم ان بے وقوف لوگوں کی طرح اپنے کاروبار کو تباہ نہیں کریں گے، اپنے آپ کو ہلاکت میں نہیں ڈالیں گے. جس طریقے سے نظر آتا ہے ہمیں کہ پکی ہوئی فصلیں، تیار فصلیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے اوپر چھوڑ گئے، جہاد کی خاطر نکلے، اپنے گھر والوں کو پلٹ کے نہیں دیکھا. کچھ صحابہ کرام ایسے بھی تھے جو بیچ راستے میں تھے، ان کو حکم ملا جہاد کا اور انہوں نے پیچھے اپنے گھر بھی جا کے نہیں بتایا، یعنی وہیں سے چل پڑے. اتنے زیادہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانثار تھے. لیکن یہ لوگ ان کو پسند نہیں کرتے تھے، بلکہ بے وقوف کہتے تھے کہ ہم ان بے وقوفوں کی طرح کیوں ہو جائیں جن کو نہ اپنے مال متا کی پرواہ ہے، جن کو نہ اپنے گھر بار کی پرواہ ہے، جن کو نہ اپنے کاروبار کی پرواہ ہے، نہ ٹکے پیسے کی پرواہ ہے. تو وہ تو بظاہر ان کو بے وقوف ہی نظر آتے تھے. تو اللہ نے پھر ان کے جواب میں فرمایا کہ اپنے خالق، اپنے مالک کا فرمان تسلیم کرنا اور اس کے حکم کے اوپر سب کچھ قربان کر دینا، یہ بے وقوفی نہیں ہے. حماقت اور بے وقوفی تو یہ ہے کہ آدمی اپنے رب کا نافرمان ہو جائے، اپنے رب کے ساتھ عدم اخلاص کا رویہ اور فانی دنیا کے لیے ہمیشہ کے لیے اپنے رب کی نافرمانی مول لے برباد کر لے اپنے آپ کو.
اس فرمان میں رہتی دنیا تک صحابہ کرام کے ایمان کو جہان والوں کے لیے ایک معیار قرار دے دیا، ایک رول ماڈل بنا دیا ان کو، اور صحابہ کرام کو برا بھلا کہنے والوں کو، احمق کہنے والوں کو بھی، منافقین کو جو منافق تھے تو ان کو بھی نابلد قرار دے دیا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے پھر ان سے بھی بچنے کے لیے کھلا کھلا صاف صاف وضاحت دے دی کہ اب خبردار ہو جاؤ، ٹھیک ہے۔ منافق جو تھے وہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو سب کو بیوقوف سمجھتے تھے، حقیقت میں خود بیوقوف ہیں۔ تو اگر دیکھا جائے کہ قرآن پاک میں بیوقوف، اصل بیوقوف کس کو کہا گیا ہے، تو ملت ابراہیم سے اعراض کرنے والا بیوقوف ہے۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 130 میں ہمیں اس کا بیان ملے گا۔ پھر صحابہ کرام کو برا بھلا کہنے والا بے وقوف ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ نے بے وقوف کہا ہے، ٹھیک ہے، سورہ البقرہ آیت نمبر 12 میں۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے طریقے سے انحراف کرنے والوں کو بے وقوف کہا گیا ہے، سورہ البقرہ آیت نمبر 13 میں۔ یہ ملت ابراہیمی کے اوپر ہی جو لوگ تھے ان کو ہی برا بھلا کہا جا رہا تھا نا۔ تو قبلہ کے اوپر اعتراض کرنے والے بھی بے وقوف کہلائے گئے، یہ بھی ہم سورہ البقرہ آیت نمبر 42 میں دیکھیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جن کو بے وقوف کہہ دیا، بھلا اب ان کے پاس کوئی جگہ ہے جہاں سے وہ علم حاصل کر لیں؟ بالکل بھی نہیں۔ اب ان کے لیے دنیا میں کوئی ایسی جگہ نہیں ہوگی جس نے اللہ کو اور اللہ کے رسول کو برا کہا، بھلا کیا کہا، ان کے صحابہ کرام کو جو کہ ہمارے لیے رول ماڈل ہیں ان کو بے وقوف کہا۔ تو اللہ تعالیٰ نے تنبیہ کر دی کہ یہی لوگ بے وقوف ہیں۔ اللہ نے اپنے نبی کو اور اپنے نبی کے ساتھیوں کو ایک طرح کہا، دیکھا جائے تو یہ ایک حوصلہ بھی تھا، یہ تشفی بھی تھی ان لوگوں کے لیے جو کہ صحابی تھے، جو کہ سب کچھ اپنا مال متاع، اپنا سب کچھ اہل و عیال قربان کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دینے کے لیے ان کے ساتھ کھڑے تھے۔ اگر ان کے دل میں اس طرح کی کوئی بات آتی تو کتنی تکلیف ہوتی ان کو بھی، شاید وہ دین پہ ان کو چلنا اتنا آسان نہ رہتا، ان کے ایمان تھوڑے سے ڈگمگاتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے فوراً ان کو حوصلہ دے دیا ان آیات سے کہ خبردار ہو جاؤ، وہی لوگ بے وقوف ہیں، ایمان لانے والے بے وقوف نہیں ہیں۔ جبکہ وہ لوگ کیا کہتے تھے، ہم بے وقوف لوگوں کی طرح ایمان لے کر آ جائیں۔ یعنی اپنے اندر ان کو کتنا زوم تھا کہ ہماری طرح کوئی عقل مند نہیں ہے، ہماری طرح کوئی سمجھدار نہیں ہے، صحیح وقت پہ صحیح فیصلہ کرنے والے نہیں ہیں۔ ہمارا تو وقت پکی فصل کا ہے، ہم نے تو پورے سال کا اناج بنانا ہے، ہماری تو فصلیں تیار ہیں، ہمارے کاروبار کا ایسا خاص لین دین کا وقت تیار کھڑا ہوا ہے کہ اگر اس ٹائم پہ ہم تھوڑا سا بھی چوکتے ہیں تو ہمیں بڑا بھاری نقصان ہو جائے گا مالی طور پہ۔ اور اسی طریقے سے انہوں نے بہت سارے سودے اپنے مد نظر رکھے جو کہ دنیاوی سودے تھے، آخرت کو پیچھے چھوڑ دیا، دنیا کو آگے رکھ لیا۔ یہ منافقین کی بہت بڑی نشانی ہے، آخرت کا خیال نہیں کرتے۔ جبکہ مومنین کے لیے ہم نے کیا دیکھا تھا، متقی کون ہوگا، جو نہ صرف دنیا کا بلکہ آخرت کا بھی خیال رکھے گا۔ آخرت نظر آنے والی چیز نہیں ہے، غائب ہے، لیکن بالکل اسی طریقے سے اس کے اوپر ایمان رکھے گا جیسے کھلی آنکھوں سے کوئی چیز ہو، یا اس سے بھی زیادہ۔ اللہ کے نبی کی بات ہو گئی نا، اللہ نے کہہ دیا، اللہ کے نبی نے بتلا دیا، تو وہ پھر اس کے لیے آمنا صدقنا ہے، اس نے اس کے سچ جان لیا، مان لیا، اب میں نے اس کے آگے کچھ نہیں۔ ہر وہ انسان جو اللہ کے اوپر اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرمودات کے اوپر عمل کرتا ہے، ہر طریقے سے دوہرے فائدے میں رہتا ہے۔ دوہرا فائدہ، ایک انسان ہے نا، اس کو سب سے زیادہ لالچ جو ہوتا ہے نا، سب سے زیادہ انسان اپنے بارے میں جو ہے وہ حریص ہوتا ہے، اس کو سب سے زیادہ اپنا فائدہ چاہیے ہوتا ہے۔ تو اگر ہم دیکھیں، ہم دین کو جب اپنا لیتے ہیں نا تو ہمارا سب سے زیادہ ہمیں دوہرا فائدہ ہوتا ہے۔ نہ صرف ہمیں دنیا میں اللہ تعالیٰ کی ایک رضا شامل ہو جاتی ہے، ہمارے ہر عمل میں، ہر کام میں اللہ کی رضا شامل ہو جاتی ہے۔ جب ہم اپنے آپ کو اللہ کے مطابق ڈھال لیتے ہیں نا تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اپنے کرم سے، اپنے فضل سے ہمارے کاموں میں اپنی رضا شامل کر دیتے ہیں۔ تو ایک تو دنیا میں اللہ کی رضا مل گئی ہمیں، اور پھر آخرت کے تو کیا ہی کہنے، پھر تو بندہ آخرت میں سرخرو ہے، کامیاب ہے، فلاح پانے والا ہے۔ تو فلاح کیا ہے، اصل کامیابی کیا ہے؟ اصل کامیابی یہ نہیں کہ ہم جنت میں بس پہنچ جائیں،
चाहे वो अजाब उठा के जाएं, चाहे वो जहन्नुम की सजा काट के जाएं। नहीं, ये असल कामयाबी नहीं है। असल कामयाबी तो यही है कि मैदान हशर में ही हमारा नामा अमाल सीधे हाथ में दे दिया जाए, जाओ तुम जन्नती हो। ये है असल कामयाबी। जो जहन्नुम की शक्ल ना देखे, जो जन्नत का कार्ड जिसके हाथ में आ जाए, रोजे कयामत चमकते चेहरों वाले, रोशन चेहरों वाले, जो खुशी खुशी अपने घर वालों को, लोगों को अपना नामा अमाल दिखाएंगे। तो मुनाफिकीन के लिए बड़ी सख्त वईद है। मुनाफिकीन तो दोजक के भी बड़े निचले दर्जे में होंगे ना। तो अल्लाह ताला बचाए, अल्लाह ताला हम सबको, हमारे तमाम अहले खाना को, इवन क्यामत तक के लिए हमारी जितनी भी नस्लें आएंगी ना, अल्लाह ताला उनको दीन इब्राहिमी के ऊपर बहुत ही साबित कदमी से कायम रखे। अल्लाह पाक मुनाफिक की कोई भी जरा सी भी निशानी हो, अल्लाह ताला हमारी नस्लों में से दूर कर दे। पाक परवरदिगार हमारे हर अमल को अपने चेहरे के लिए, अपनी रजा के लिए खालिस कर ले। या अल्लाह ताला भटकने से पहले ही थाम ले। अल्लाह ताला हम बड़े कमजोर लोग हैं, हमें तो सही रास्ता ढूंढने की भी तमीज नहीं है। मेरे मालिक हमें खुद ही हाथ पकड़ के सीधे रास्ते पे ले आ। अल्लाह ताला हर उस बुराई से बचा ले जो हमारे नफ्सों के अंदर पली हुई है। अल्लाह ताला हम जानते नहीं हैं, जिस्मानी बीमारियां और हमारी रूहानी बीमारियां दोनों का ही मालिज तू है। मेरे परवरदिगार हमें जिस्मानी और रूहानी हर किस्म की बीमारी से महफूज कर दे। परवरदिगार हम नहीं जानते कि हमारी रूहों के साथ क्या क्या मामलात हैं। वो जादू की जद में है, वो नजर बद की जद में है, वो किसी की बुरी नजर की जद में है। अल्लाह ताला हम नहीं जानते, लेकिन आप जानते हैं। हमें नहीं आता उसका तोड़ करना, हमें नहीं आता उससे बचना। हमारा ईमान है कि हमारा रब सबसे ज्यादा ताकत वाला है। हमें हर तकलीफ, हर परेशानी, हर अनजानी मुसीबत, जादू, सहर, फितना, फसाद, बुरा दोस्त, उसकी सोहबत, बुरे शख्स की सोहबत से, बुरी सुबह बुरी रात, हर बुरी चीज के शर से बचाने वाला है। मेरे अल्लाह ताला हमारी इस अमल को अपने अपने लिए कबूल कर ले। या अल्लाह ताला हमारे हर काम में अपनी रजा शामिल कर दे। आमीन या रब्बल आलमीन। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैम मुझे पूछना था।